अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज का जो हमारा एनाटॉमी का पोर्शन है तो उसमें आज हम फेस के बारे में डिस्कस करेंगे। और तो सबसे पहले बता रहे कि फेस ऐसा एरिया जो कि हमारा जिसमें जो कि एरिया होता है सुपरसिलियरी आर्चेस से होता है, मतलब कि हमारी मैंडिबल के लोअर मार्जिन से, और ये चला जाता है इसके ऑरिकल्स के लेटरली आ जाता है। इसमें ऑर्बिट्स होते हैं, नोज माउथ और ईयर्स आ जाते हैं, ठीक है, कंटेन करता है, जो जिनका रोल होता है विजन, रेस्पिरेशन, ओल्फैक्शन, टेस्ट और फूड प्रोसेसिंग के अलावा वोकलाइजेशन और हियरिंग के लिए। कहता है कि इसके अलावा फेस है ना क्रिटिकल होता है इंडिविजुअल आइडेंटिटी के लिए, और फेशियल एक्सप्रेशन जो होते हैं एक मीन्स होते हैं नॉन वोकल कम्युनिकेशन के। सबसे पहले फेशियल स्केलेटन के बारे में बता रहा है, ठीक है। अब इसमें मतलब कि ये सबसे पहले ये आ गया, फेस आ गया, ठीक है। अब ये सबसे पहले ऊपर हमारी फ्रंटल बोन आ जाती है, ठीक है। उसके बाद ये जो हमारी एथमाइड बोन आ रही है, ठीक है। साइड पे पैरेटल बोन होती है, ठीक है। ये सारा फिर हमारा मैंडिबल आ, नीचे मैंडिबल आ जाती है, लोअर जा, अपर जा को मैक्सिला कहते हैं, ठीक है। और इस जहाँ नोज़ की तरफ हमारा नेज़ल बोन आ जाती है, और चीक्स वाली हमारी ज़ाइगोमैटिक बोन आ जाती है, ठीक है। तो ये सारी डायग्राम है जिसमें इसकी पूरी स्केलेटन के बारे में बताया हुआ है। अच्छा, तो कहता है कि जो फेस की जो स्किन होती है उसमें न्यूमरस स्वीट और सुबिशियस ग्लैंड्स होते हैं, और ये कनेक्टेड होते हैं अंडरलाइंग बोन से लूज कनेक्टिव टिश्यू के ज़रिए, ठीक है। और इधर मसल्स ऑफ फेशियल एक्सप्रेशन के साथ अनडेम्प्टेड होते हैं। कहता है कि फेस में कोई भी डीप फेशियल नहीं होता, ठीक है। कहता है कि रिंकल लाइन जो होते हैं फेस की वो रिज़ल्ट होती है जब भी हमारी स्किन की फोल्डिंग की रिपीटेडली जब स्किन की फोल्डिंग हो जाती है तो हमारे रिंकल लाइन से है ना वो हमारी फेस पे अराइज होने स्टार्ट होती है। अब इसके बाद है सेंसरी नर्व्स। कहता है कि हमारी जो फेस की जो स्किन होती है उसमें सप्लाइड होती है 3D एंड ट्राइजेमिनल की, ठीक है। जिसमें सबसे पहले हमारा बता रहा है कि हमारा एक्सेप्ट एक्सिमल एरिया जो कि मैंडिबल के जगह पे होता है, जिसको ग्रेट ऑरिकल नर्व सप्लाई देती है। ओवरलैप ऑप्थेल्मिक जो नर्व होती है, ब्रांच होती है, जो हमारी जो कि फ्रंटो नेजल प्रोसेस होगा उस वाले रीजन को सप्लाई देती है। मैक्सिल नर्व जो होगी वो फर्स्ट फेलेंजर आर्च की मैक्सिली प्रोसेस को, और मैंडिबुलर नर्व जो होगी वो हमारे मैंडिबुलर प्रोसेस जो होता है फर्स्ट फेलेंजर आर्च उसको सप्लाई देती है, ठीक है। ठीक है, अब ये पूरी डायग्राम इसमें बताया हुआ था कौन सी नर्व कैसे। जैसे सबसे पहले हमारे ऊपर ऑर्बिट के ऊपर सुपर ऑर्बिटल मतलब कि नर्व आ रही है, ठीक है। इसके अलावा ये नीचे ग्रेट ऑरिकल नर्व आ रही है, ठीक है। ये सारी नर्व्स के बारे में इधर लिखा हुआ है, तो ये उसकी डेमोन्स्ट्रेशन है सारी नर्व्स की कि फेस को कौन कौन सी नर्व। लेक्रिमल बोन पर लेक्रिमल नर्व आ जाती है, ज़ाइगोमेटिक और टेम्पोरल के पोर्शन में टेम्पोरल नर्व आ जाती है। अब कहता है कि ऑप्थेल्मिक नर्व जो होती है वो हमारी फोरहेड के स्किन को सप्लाई देती है, अपर आईलिड को, कंजक्टिव वाले पोर्शन को। अच्छा, इसकी में बता रहा है कि इसकी ब्रांचेस में लेक्रिमल नर्व होती है जो कि स्किन और जो कंजक्टिवा होता है लेटरल पार्ट अपर आईलिड को उसको सप्लाई देती है। सुप्ता ऑर्बिटल आर्ट जो होती है वो हमारे अपर मार्जिन ऑफ ऑर्बिट को देती है। फिर वो डिवाइड हो जाती है ब्रांचेस में जो कि स्किन और कंजक्टिवा जो होता है उसको सप्लाई देती है, और इसका काम फोरहेड के स्किन को सप्लाई देना है। सुप्राट्रॉकुलर नर्व जो होती है ये हमारी जो ऑर्बिट का जो अपर मार्जिन होता है उसके अराउंड बाइंड हो जाती है, सुप्रा ऑर्बिटल नर्व के मीडियल होती है, ठीक है। उसके अलावा ये कहता है कि ये ब्रांचेस में डिवाइड हो जाती है तो ये अपर आईलिड के मीडियल पार्ट तक चली जाती है। उसके अलावा इंफ्राट्रॉकुलर नर्व जो होती है वो ऑर्बिट को लीव करती है बिलो हमारे सुपीरियर ऑब्लिक मसल के। ये स्किन और जो कंजक्टिवा होता है हमारा अपर आईलिड के मिडिल पार्ट को उसको सप्लाई देती है। एक्सटर्नल नेजल नर्व जो होती है वो हमारी लीव नोज को लीव करती है, ठीक है, बाय इमर्जिंग नेजल बोन और अपर नेजल कार्टिलेज के दरमियान, और ये हमारे जो कि नोज के साइड की स्किन को सप्लाई देती है। मैक्सिलरी जो नर्व होती है हमारी स्किन का जो सप्लाई देती है, जो कि हमारा साइड होती है नोज़ की पोस्टियर साइड की, लोअर आईलिड को, चीक को, अपर लिप को, और लेटरल साइड ऑर्बिटल ओपनिंग को। इसमें सबसे पहले इंफ्रा ऑर्बिटल नर्व होती है जो कि डायरेक्ट कंटिन्यूएशन होती है मैक्सिलरी नर्व की।
یہ آربٹ میں انٹر ہوتی ہے، پھر ہوتی ہے انفرا آربیٹل فورامن. اس کے بعد یہ نیومرس برانچز میں ڈیوائڈ ہو جاتی ہے، اور یہ لوور آئی لپ، چیک، نوز، سائڈ آف نوز اور اپر لپ کو سپلائی دیتی ہے. زائگومیٹک فیشل نرو جو ہوتی ہے ہماری فیس سے پاس ہوتی ہے، تو یہ ہماری زائگومیٹک کی لیٹرل سائڈ کو سپلائی دیتی ہے، وہاں تک چلی جاتی ہے، اور یہ چیک والی پرومیننس کی اسکن کو سپلائی دیتی ہے. اس کے علاوہ زائگومیٹک اور ٹیمپورل نرو جو ہوتی ہے وہ ہمارے ٹیمپورل فوسا میں ایمرج ہوتی ہے، اور یہ ٹیمپل کی اسکن کو سپلائی دیتی ہے. مینڈیبولر نرو جو ہوتی ہے ہماری لوور لپ جو ہوتا ہے اس کی اسکن کو سپلائی دیتی ہے، فیس کا لوور پارٹ، ٹیمپورل ریجن، اس کے علاوہ اوریکل کا پارٹ کو. اس کی 3 برانچز آ جاتی ہیں. مینٹل نرو جو ہوتی ہے وہ ہماری مینٹل فورامن جو مینڈیبل کا ہوتا ہے وہاں سے ایمرج ہوتی ہے، اور یہ لوور لپ اور چن کو سپلائی دیتی ہے. بکل نرو جو ہوگی ہماری انٹیریور بارڈر مسل سے ایمرج ہوگی، یہ ہماری چیک کے سمال ایریا کو سپلائی دے گی. اوریکوٹیبولر نرو جو ہوتی ہے ہماری اپر بارڈر پیروٹیڈ گلینڈ کے وہاں سے اسینڈ ہوگی، ٹھیک ہے، اور یہ اوریکل کی اسکن کو سپلائی دیتی ہے. اس کے علاوہ اسکالپ کی اسکن کو. یہ تھا نرو سپلائی. اب پہ اس کا آرٹریل سپلائی. تو اس میں سب سے پہلے بتا رہا کہ ایک فیشیل اور سپر ٹیمپورل آرٹریز آ جاتی ہیں. کہتا ہے کہ سب سے پہلے فیشیل آرٹری جو ہوتی ہے ہماری ایکسٹرنل کیروٹیڈ آرٹری سے ارائز ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کہتا ہے پھر یہ اپورڈ چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور کہتا ہے کہ ہماری یہ جاتی ہے ہماری انفیرم مارجن جو ہوتا ہے ہماری مینڈیبل کی باڈی کا، اس کے اراؤنڈ کرو کر لیتی ہے. کہتا ہے کہ اس کی جو پلس ہونا ایزیلی فیلٹ ہوتی ہے. اس کے بعد یہ اپورڈ کے ڈائریکشن میں جاتی ہے ہماری ماؤتھ کے اینگل پہ، جہاں یہ کورڈ ہوتی ہے پلیٹسما اور ریزورس مسل سے. اس کے بعد یہ ہماری زائگومیٹکس مسل کے ڈیپ چلی جائے گی. اس کے بعد لیوٹر لیبر سپیریئر مسل کے ساتھ چلی جا کے پھر ہماری جو آئی کا جو میڈیل اینگل ہے اس کے نوز کی سائڈ سے چلی جائے گی، اور یہ ہماری اوپتھلمک آرٹری کے ساتھ اینسموسس کرتی ہے. برانچز جو ہوتی ہیں اس میں سب مینٹل جو برانچز جو ہوتی ہے ہماری مینڈیبل کے لوور بارڈر کو پہ ہوتی ہے، ارائز ہوتی ہے، اور یہ سپلائی دیتی ہے چن اور لوور لپ کو. انفرلیبل آرٹری جو ہوتی ہے ہماری نیئر ارائز ہوتی ہے، نیئر اینگل آف ماؤتھ. اس کے علاوہ یہ رن کرتی ہے لوور لپ کے میڈیلی اور اینسموسس کرتی ہے اپوزٹ سائڈ سے. سپیریئر لیبل آرٹری جو ہوتی ہے یہ بھی اینگل آف ماؤتھ سے ارائز ہوتی ہے، اور یہ ہمیں رن کرتی ہے میڈیلی اپر لپ سے، اور یہ برانچز دیتی ہے سیپٹم اور ایلا آف نوز. لیٹر نیزل آرٹری جو ہوتی ہے ہماری فیشل آرٹری سے ارائز ہوتی ہے، اور یہ ہماری سائڈ اور نوز آف نوز کو سپلائی دیتی ہے. اس کے بعد اینگولر آرٹری. اب یہ ٹرمینل پارٹ ہوتا ہے فیشل آرٹری کا، جو کہ رن کرتا ہے کہ نیرو گیپ آ جاتا ہے سائڈ آف نوز اور مڈل کا انتصاب آئے گی. سپرفیشل ٹیمپورل آرٹری جو ہوتی ہے اسمالسٹ ٹرمینل برانچ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو کہ کمنسس کرتی ہے پیروٹیڈ گلینڈ کے ساتھ. یہ ہماری اوریکل سے اسینڈ ہو کے اسکالپ کو سپلائی دیتی ہے. اس کی برانچز میں ٹرانسفر فیشل آرٹری آ جاتی ہے جو کہ پیروٹیڈ گلینڈ سے ارائز ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ہمارے زائگومیٹر آج کے نیچے چلی جاتی ہے. اینٹیئر فرنٹل اور جو پوسٹیئر برانچز ہیں یہ ٹرمینل برانچز ہوتی ہیں ٹیمپورل آرٹری کی، جو کہ ٹیمپورل فوسا کے اراؤنڈ ڈسٹریبیوٹ ہوتی ہیں. سپرا آربیٹل، سپرا ٹروکلیئر، انفرا آربیٹل اور مینڈل آرٹری جو ہوتی ہیں ویزیکلس ہوتے ہیں، جو کہ جیسے کہ کوٹینس میں ہوتا ہے اسی کی طرح یہ سپلائی ہوتی ہے. اچھا، وینس ڈرینیج میں یہ ہے کہ جو فیشل وین ہے یہ کہ فارمڈ ہوتی ہے ہماری آئی کے میڈل اینگل پہ سپرا اور سپرا ٹروکلیئر وین کی یونین سے. یہ کنیکٹ ہوتی ہے سپیریئر اوپتھلمک وین سے ڈائریکٹلی سپرا آربیٹل وین کے ذریعے. وین جو ہوتی ہے کنیکٹ ہو جاتی ہے کیورنس سائنس سے ایک سپیریئر اوپتھلمک وین کے ذریعے. اس کی امپورٹنس ہے کیونکہ یہ پرووائڈ کرتی ہے ایک پاتھ وے انفیکشن کے اسپریڈ کے لیے. تو کہتا ہے کہ جو ہمارے فیشل وین ہے یہ ڈسینڈ کر جاتی ہے فیشل آرٹری کے بیہائنڈ چلی جا کے پھر ہماری مینڈیبل کی باڈی کے لوور مارجن تک چلی جاتی ہے. پھر یہ ہماری سب مینڈیبولر لیگامنٹ گلینڈ جو ہوتا ہے اس کے سپر فلے چلی جا کے پھر ہمارے ریٹرو مینڈیبولر جو وین کی جو انڈین ڈیوین ہے وہاں چلی جائے گی. کہتا ہے کہ فیشل وین جو اینڈ ہوتی ہے جب وہ انٹرنل جگولر وین میں ٹرین ہوتی ہے. فیشل وین ٹرائبیٹریز ریسیو کرتی ہے فیشل آرٹری کی برانچز سے. اس کے علاوہ یہ ٹیریگن وینس پلیسز کے ساتھ جوائن کرتی ہے، اور اس کے علاوہ کیورنس سائنس سے
سپر آپتھلک وین کے ذریعے. ٹرانسورس فیشیل وین جو ہوتی ہے ہمارے سپرفیشل ٹیمپورل وین کو جوائن کرتی ہے وتھ ان ٹیمپورل پروٹیٹ گلینڈ. لمف ڈرینیج جو ہے اس میں ہمارا لمف جو کہ فور ہیڈ اور جو انٹری پارٹ ہے وہ ڈرین ہوتا ہے ہمارے سبمینڈیبل لمف میں, اور فیو بکل لمف نوڈ جو ہوتے ہیں وہ پریزنٹ ہوتے ہیں الانگ کورس میں. لمف ویسل جو کہ پروٹیٹ لمف نوڈ میں اینڈ ہوتے ہیں وہ پھر ہمارے لیٹرل پارٹ آف فیس میں ڈرین ہو جاتے ہیں, جس میں لیٹرل پارٹ آ جاتا ہے ایلڈ کا. سینٹرل پارٹ جو لوور لپ کا ہوتا ہے اس میں, اور جو اسکن ہوتا ہے وہ ڈرین ہوتا ہے سبمینڈیبل لمف نوڈس میں. تو آج کے لیکچر میں ہم اناٹمی میں آج ہم نے فیس کے بارے میں پڑھا, تو اس کی جو نرو سپلائی تھی اس کی آرٹری سپلائی, وینس سپلائی, لمف ڈرینیج کیا, ٹھیک ہے. تو یہ ہے نا ایگزام پوائنٹ آف ویو سے لانگ کوشچن میں آتا رہتا ہے, تو زیادہ تر اس کی جو آرٹری سپلائی ہے نا وہ پوچھتا رہتا ہے, جس میں فیشیل آرٹری اور سپرفیشل ٹیمپورل آرٹری کے بارے میں پوچھتا رہتا ہے. تو امید ہے آپ کو آج کا لیکچر اچھا لگا ہوگا, اور اس سے ریلیٹڈ کوئی کیوری ہو تو کمنٹ کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں, اللہ حافظ.